بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ لیمو کے چھلکوں کا ایسا فائدہ کہ آپ حیران ہو جائیں گے۔ تو ناظرین، آج میں آپ کے لیے ایک بہت ہی زبردست اور حیران کر دینے والی ٹپس لے کے آئی ہوں، جو آپ کے جوڑوں کے درد کے لیے بہت مفید ہے۔ اکثر لوگ، مرد اور خواتین، جن کے جوڑوں میں درد رہتا ہے، یہ ان کے لیے بہت مفید ہے۔ بڑھتی عمر کے ساتھ ساتھ جوڑوں کا درد بھی بڑھتا ہے، اور آج کل کم عمر کے لوگوں میں بھی جوڑوں کا درد کی شکایت بڑھتی جا رہی ہے۔ جب ہم صبح اٹھتے ہیں تو ہمارے جسم میں مختلف جگہ پر درد ہوتا ہے، جس سے آپ کو بہت تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو فرینڈز، پریشان ہونا چھوڑ دیں اور میرے بتائے ہوئے نسخے پر عمل کریں۔ انشاءاللہ آپ کو جوڑوں کے درد سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نجات مل جائے گی۔ لیمو ہماری صحت پر خوشگوار اثرات مرتب کرتا ہے، کیونکہ اس میں وٹامنس اے اور بی اور پوٹاشیم، میگنیشیم، فاسفورس اور کیلشیم پایا جاتا ہے۔ تو آپ کو کرنا یہ ہے کہ 2 یا 3 بڑے لیمو کے چھلکے اتار کر ان کو آپ ایک جار میں ڈال دیں، اور جار کو اچھی طرح بند کر دیں تاکہ اس میں جراثیم اور ہوا داخل نہ ہو سکے، اور اس جار میں زیتون کا تیل بھی ڈال دیں اور اسے جار کو بھر دیں۔ 15 سے 20 دن کے لیے اسے ایسے ہی چھوڑ دیں۔ اب تیل کو متاثر جگہ پر جہاں آپ کو درد ہوتا ہے وہاں رات کو اچھی طرح مالش کریں، اور کسی کپڑے کے ساتھ ہلکا سا باندھ لیں۔ صبح اٹھ کر کھول لیں۔ اس عمل کو آپ جب چاہے استعمال کر سکتے ہو، اور روزانہ کرنے سے آپ کو جلد فرق محسوس ہوگا اور آہستہ آہستہ درد ختم ہو جائے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، اور اپنے سب دوستوں سے شیئر کریں، اور ساتھ ہمارے چینل آن لائن ریمیڈیز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتی ہوں میں آپ کو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔